بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بات مجھے بہت زیادہ پریشان کرتی ہے کہ پاکستان میں زیادہ تر لوگ رہنے والے وہ مسلمان ہیں اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اخلاقیات ہیں جو ان کا کردار ہے اور جو آپ کی واض و نصیحت ہے جو اللہ تعالیٰ کی ذات کے احکامات ہیں وہ بالکل برعکس ہیں اس چیز سے جس طرح کی زندگیاں ہم لوگ پاکستان میں گزار رہے ہیں ایک پاکستان کا بہت بڑا ایشو یہ ہے کہ ہم نے اچھائی اور برائی کو مکس کر دیا ہے اور ہم اس قدر آپ کہہ لیں کہ کنفیوزڈ ہیں یا شاید منافقانہ رویے میں تبدیل ہو گئے ہیں کہ ہمیں صحیح اور غلط کی پہچان ہی نہیں ہو پا رہی میں اس کی ایسے اگزامپل دوں گا کہ اگر ایک شخص جو سٹیج ڈرامے وغیرہ پرفارم کرتا ہے یا وہاں پہ اگر ناچتا گاتا ہے آپ کو پتہ ہوگا کہ پاکستان میں کس طرح کے اسٹیج ڈرامے جو ہے نا وہ چلتے ہیں تو وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ جو وہ محنت کر رہا ہے جو وہ قصد کر رہا ہے وہ سارا کا سارا حلال ہے اور اس کی جو کمائی ہوئی روزی ہے وہ بھی حلال ہے اگر کوئی عورت ہے وہ اپنا جسم بیچ کر پیسے کماتی ہے وہ بھی یہ سمجھتی ہے کہ جو یہ اپنا جسم بیچتی ہے وہ حلال ہے وہ جو روزی روٹی ہے وہ محنت کر کے کماتی ہے اسی طرح اگر کوئی پولیس والا ہے اور وہ کوئی رشوت لیتا ہے تو وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ میں جو یہ پیسے لیتا ہوں یہ تو میرا حق بنتا ہے اور میں تو کوئی حلال ہی کمائی کر رہا ہوں اسی طرح اگر کوئی بھی کوئی اعلیٰ عہدے کا افسر ہے یا پاکستان میں اور جتنے بھی کاروبار ہیں اگر کاروبار میں بات کی جائے تو جتنے بھی لوگ بے ایمانی سے کاروبار کرتے ہیں اور اس میں گھپلا کرتے ہیں وہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ ہم لوگ رزق حلال کماتے ہیں یہ جو رزق حلال اور حرام کا فرق ہم لوگوں نے مٹا دیا ہے یہ پاکستان میں اصل میں بہت بڑی فساد کی جڑ ہے اور اس کی وجہ سے ہم لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ آیا کہ ہم اللہ کے راستے کے اوپر چل رہے ہیں یا اللہ تعالیٰ کے راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں ہم یہی سمجھ رہے ہیں ہم اللہ تعالیٰ کے راستے پہ چل رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات یہ ارشاد فرماتی ہے قرآن پاک میں کہ جو لوگ ہمارے راستے سے بھٹک جاتے ہیں ہم ان کے پیچھے ایک شیطان مقرر کر دیتے ہیں وہ شیطان ان کو اچھائی کے راستے بھٹکاتا رہتا ہے جب قیامت والے دن ہوگا تو ان سے پوچھا جائے گا تو ان لوگوں کو سمجھ میں آ جائے گی کہ ہم غلط تھے یا صحیح پھر اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نا وہ ان سے پوچھے گی ان کے کرتور تو وہ یہ کہیں گے کہ یا اللہ یہ جو ہمارے پیچھے شیطان ہے اس کی وجہ سے تو پھر وہ جو لوگ ہیں وہ کہیں گے کہ کاش کہ اے اللہ ہمارے اور اس جو شیطان ہے اس کے درمیان میں زمین و اسمان کا فرق ہوتا ہے یعنی یہ ہم سے بہت زیادہ دور ہوتا کاش کہ ہم اس کی بات نہ مانتے تو بات اصل میں یہ ہے کہ یہ جو ایسے لوگ ہیں ان کے پیچھے ایک شیطان لگا ہوا ہے جو ان کو یہ بتاتا رہتا ہے کہ اگر تم حرام کی کمائی کماتے ہو اگر تم رشوت لیتے ہو اگر تم کسی کے ساتھ زیادتی کر کے کسی کی زمین ہڑپ کے یا کسی اور مانی کے راستے سے چور راستے سے پیسے کماتے ہو تو یہ تمہارے جو پیسے ہیں یہ بالکل حق حلال کی کمائی ہے یہ حرام نہیں ہے یہ وہ شیطان ہے جو انسان کو جو ہے اللہ کے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے بھٹکاتے رہتے ہیں اور قیامت والے دن ان کو صحیح اور غلط کی تمیز سکھا دی جائے گی جب یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے میرا یہ جو ویڈیو بنانے کا مقصد تھا کہ وہ ایک شخص ہے اینکر ہے جو لوگوں سے مختلف قسم کے جو معاشی سماجی اور سیاسی سوالات پوچھتا رہتا ہے اس کا نام ارگمان مکسی ہے تو وہ لوگوں میں جا کے اس طرح کے سوال پوچھتا ہے تو اس نے یہ جو ابھی سردار کمال ہے یہ فوت ہوا ہے تو اس کے حوالے سے اس نے یہ کہا تھا کہ لوگ اس کے لیے دعائیں کر رہے ہیں اس کی مغفرت کی تو کہتے تھے کہ وہ بہت اچھا انسان ہے تو وہ کہتا ہے کہ وہ کیسے اچھا انسان ہوا جو سٹیج پر بہودہ اور گندی باتیں کیا کرتا تھا تو اب سارے کے سارے لوگ اس کے بیچارے کے پیچھے پڑ گئے ہیں کہ اس نے اس طرح کی کیوں یہ بات کی خاص طور پہ وہ لوگ جو کہ اس کی برادری کے لوگ ہیں جو اس طرح کا کام کرتے ہیں بات اصل میں یہ ہے کہ اس شخص نے کوئی غلط بات نہیں کی وہ اس نے بالکل درست بات کی ہے اگر آپ قرآن پاک کے اندر کوشش کیجئے گا آپ کے پاس گوگل ہے ٹک ٹاک ہے آپ کے پاس یوٹیوب ہے وہاں پہ آپ قرآن کی یہ آیت بڑے آرام سے نکال سکتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی ذات بار بار یہ بات کرتی ہے کہ وہ لوگ کامیاب ہو گئے جو ایمان لائے اور لگو باتوں سے بہودہ باتوں سے بچے رہے اور نیک عمال بھی کیے اللہ تعالیٰ کی ذات نے جب بھی ایمان کی بات کی ہے ساتھ میں ایک شرط بھی رکھی ہے ایمان لانا بھی ضروری ہے اور اس کے بعد نیک راستے پہ چلنا اچھے کام کرنا بھی ضروری ہے دونوں ہی باتیں پارٹ اینڈ پارسل ہیں یعنی کہ دونوں ہی باتیں لازم و ملزوم ہیں علیحدہ علیحدہ نہیں ہیں امان جو ہے نا وہ مشروط ہے اچھے امال کے ساتھ اعمال مشروط ہے بری باتوں سے بچنے لیکن ہم بری باتوں سے بچتے تو نہیں ہیں ہم بری باتیں بھی کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارا ایمان بھی جو ہے نا وہ سلامت ہے تو یہ ایک بڑی ایک عجیب سی بات ہے جو ہم نے خود سے ایک گھڑ لی ہوئی ہے ہم نے جو اللہ تعالیٰ کے وہ احکامات جو اللہ نے کرنے کا حکم دیا تھا وہ تو ہم نے کرنے نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ ذات نے ہمیں جن باتوں سے منع فرمایا تھا ہم وہ ساری کر رہے ہیں اور بالکل اس طرح کر رہے ہیں جیسے کہ وہ جائز ہیں یاد رکھیں کہ بےحدہ باتیں کر کے یا اسٹیج پہ ڈانس کر کے یا اپنی عزت بیچ کر یا سود کے پیسے کھا کر یا بے مانی اور حرام کے ذرائع تلاش کر کے جتنی بھی کمائی کی جاتی ہے جتنے بھی سارے معاملات ہوتے ہیں یہ سب کے سب جو ہیں وہ حرام ہیں اور یہ سب جو ہے نا وہ رزق حرام میں شامل ہیں اور اس کا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کسی قسم کا کوئی بھی صلہ نہیں ہے یہ ہم اپنی طرف سے تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ حلال ہیں لیکن اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں یہ سب جو ہے نا وہ حرام ہے آپ مجھے یہ بات بتائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت میں سے کوئی ایک ایسا واقعہ کوڈ کریں جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں یہ جو جکتیں لگانے والے لوگ ہیں کیا یہ آیا کرتے تھے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اپنا ڈھول ڈھماکہ اور اس طرح کی چیزیں بجایا کرتے تھے یہ آپ کو اس کا جو ہے نا وہ بڑے اچھے طریقے سے جو سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں ان کو سمجھ میں آ جائے گا مجھے پتہ ہے کہ ان کاموں میں بڑی آسانی ہے شیطان کے کاموں میں بڑی آسانی ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس معاملے میں بڑی لذت رکھی ہوئی ہے لیکن جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہے اس کائنات کا ایک خدا ہے آپ مانیں یا نہ مانیں اس کائنات کے خدا نے ہمیں اپنے اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرما برداری کے لیے پیدا کیا ہے آپ نہیں مانتے تو نہ مانیں حقیقت کو جٹلایا تو نہیں جا سکتا آپ کہیں کہ چاند ہے ہی نہیں ہے آپ کہیں کہ سورج ہے ہی نہیں ہے تو ٹھیک ہے یہ آپ کا فلسفہ ہو سکتا ہے آپ کا پوائنٹ اف ویو ہو سکتا ہے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کا فلسفہ یہ نہیں ہو سکتا اگر ہم اپنی زندگی اپنی مرضی سے گزار رہے ہیں اپنے پیچھے جو شیطان لگا ہوا ہے اور جو اللہ تعالیٰ کی جائز کردہ چیزیں ہیں ان کو ہم حرام کہتے ہیں اور جو اللہ کی نجائز کردہ چیزیں ہیں ان کو ہم حلال کہتے ہیں تو یہ ہمارا پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے ہماری زندگی گزارنے کا فلسفہ ہو سکتا ہے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا اس چیز سے کسی قسم کا کوئی بھی تعلق نہیں ہے تو خدارہ اچھائی اور برائی میں تمیز کرنا سیکھیں اور اچھائی کو اچھائی ہی رہنے دیں اور برائی کو برائی ہی رہنے دیں اگر ایک عورت اپنی عزت بیچتی ہے یا سٹیج پر ناچ گا کے پیسے کماتی ہے یا اگر ایک شخص بہودہ باتیں کر کے لوگوں کو خوش کرتا ہے خوشی کے اور بھی طریقے کار ہوتے ہیں آپ اپنی حرکتوں سے خوش کر سکتے ہیں اور سلجی باتوں میں بھی تو مذاق پیدا کیا جا سکتا ہے ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کسی کے کپڑے اتاریں سٹیج پر تو اسی سے ہی جو ہے نا وہ کمائی ہوتی ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ کی ذات نے بے شمار راستے پیدا کیے ہیں رزق حلال کی آپ تجارت کر سکتے ہیں آپ کسی سرمایہ دار کے گھر میں اپنا کام کر سکتے ہیں یہ جتنے بھی راستے ہیں چور بزاری والے آپ اگر کسی سے ایک روپیہ بھی رشوت کا لیتے ہیں یا بے مانی کے ذریعے سے آپ کوئی بھی چیز کماتے ہیں مال کماتے ہیں تو یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ حرام ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کا ایک چھوٹا سا واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ بازار میں گئے تو وہ ایک شخص تھا تو وہ گندم بیچ رہا تھا تو آپ نے اس کو چیک کرنے کے لیے جب اپنا ہاتھ مبارک اس گندم کی بوری میں ڈالا تو وہ گیلی تھی تو یہ جو واقعہ ہے پھر آپ نے کہا کہ جاؤ اس کو سکھا کے پھر اور گندم کی بوری گیلی ہونے کی وجہ سے اس کا وزن جو ہوتا ہے آپ جانتے ہیں کہ وہ زیادہ ہو جاتا ہے تو کیونکہ یہ ایک بےمانی کا کام تھا اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نے منع فرمایا ہمارا جو ہماری قوم کا مسئلہ ہے ہم نے غیر اخلاقی باتوں کو اور اخلاقی باتوں کو مکس اپ کر دیا ہے میں جو اکثر بات کہتا ہوں میں اخلاقیات کی بات کرتا ہوں تو میری اخلاقیات سے کیا مراد ہوتی ہے کہ یہ جو انسانی کردار ہے یہ جو انسانی کردار کے ذریعے سے اپنے حرکت و سکنات کے ذریعے سے جو کسی دوسرے کے سامنے اپنا کردار پیش کرتا ہے اس سے اس کی اخلاقیات کا پتہ چلتا ہے ہمارا جو پرابلم ہے کہ ہم نے یہ جو اخلاقیات ہے اس کا بیڑا گرہ کر دیا ہوا ہے ہم جھوٹ بھی بولتے ہیں اپنے بچوں کے سامنے جھوٹ بولتے ہیں ہم بے حد باتیں بھی کرتے ہیں سود کے معاملات میں بھی ملوث ہیں اور جھوٹ اور بےمانی کے معاملات میں بھی ملوث ہیں رزق حلام بھی کماتے ہیں کھاتے بھی ہیں کھلاتے بھی ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سب دین کے کام ہیں ہم تو بالکل اللہ اور اللہ کے رسول کے راستے پہ چل رہے ہیں تو یہ بات غلط ہے خدا را اپنے آپ کو درست کر لیں السلام علیکم